لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام عليك يا صفوة الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم لائق صد احترام ناظرین کرام علماء کرام حاضرین مجلس میرے دوستو بھائیو بزرگو پردہ نشین خواتین امت نوجوانان و نونہالان ملت اسلامیہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم احبا گزشتہ نشست میں ہم نے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے ذریعے خوشحال زندگی گزارنے کا طریقہ سیکھتے ہوئے دو تعلیمات پر عمل کیا تھا ابتدا میں نے تفصیل سے اس پر کلام کیا آج کی اس نشست میں ہم تیسرے نسخے سے کلام جاری رکھتے ہیں تیسری تعلیم کیا ہے اگر خوشحال زندگی گزارنا چاہتے ہیں اگر چاہتے ہیں کہ دل کو بھی سکون ملے اور روح کو بھی سکون ملے اگر چاہتے ہیں کہ جسم کو بھی سکون ملے اور روح کو بھی سکون ملے تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے ذریعے اپنے جسم کے تقاضوں کو پورا کرنے کی کوشش فرمائیں اور ہم نے اللہ عز و جل کی ترتیب پر قرآن کریم پر عمل کرتے ہوئے ابتدا من عمل صالحا سے کی ہے اور اعمال صالحہ کیا ہیں اعمال صالحہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں اس کے بعد پھر ہم اسی قرآن کریم کی ترتیب پر عمل کرتے ہوئے ہم وہو مؤمنون پر کلام کریں گے آئندہ آنے والے پروگرامز میں ابھی ہم من عمل صالحا پر کلام کر رہے ہیں اور پھر نتیجہ کیا ہوگا فلنحیینہ حیاتن طیبہ اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ پھر میں تمہیں ہم تمہیں وہ لوگ جو ایمان والے بھی ہیں اور عمل صالح بھی کرتے ہیں اعمال صالحہ بجا لاتے ہیں اللہ ارشاد فرماتا ہے میں انہیں خوشحال زندگی دے دوں گا تیسرا نسخہ کیا ہے نوٹ کر لیجئے ہمیشہ اپنے سے کم مالدار لوگوں کو دیکھیں ہمیشہ اپنے سے کم دولت مند لوگوں کو دیکھیں تو آپ ہمیشہ خوش رہیں گے کبھی اپنے سے اوپر والے یا اپنے سے زیادہ مالدار لوگوں کو نہ دیکھیں وہ لوگ جو آپ سے زیادہ دولت مند ہیں انہیں نہ دیکھیں ہمیشہ موازنہ کریں مقارنہ کریں کمپیریسن کریں تو اپنے سے کم مالدار لوگوں کے ساتھ مقارنہ کریں کمپیریسن کریں تو آپ ہمیشہ خوش رہیں گے زندگی میں خوشیاں نصیب ہوں گی میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں انظروا الى من هو اسفل منكم ولا تنظروا الى من هو فوقكم میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ہمیشہ اپنے سے نیچے والے درجے کے لوگوں کو دیکھیں اپنے سے اوپر والے درجے کے لوگوں کو نہ دیکھیں کیونکہ جب انسان عادت بنا لیتا ہے ہمیشہ غریبوں کے ساتھ میل جول رکھتا ہے غریبوں کی صحبت میں رہتا ہے غریبوں کی رفاقت میں رہتا ہے اس کا دوستانہ غریبوں کے ساتھ ہوتا ہے تو جب غریبوں کی محرومی کو دیکھتا ہے جب دیکھتا ہے کہ غریب کتنے ڈپرائبڈ ہیں اس کا اٹھنا بیٹھنا غریبوں کے ساتھ ہوتا ہے تو رات دن جب غریبوں کی محرومی دیکھتا ہے ان کی غربت کو دیکھتا ہے ان کی مفلسی کو دیکھتا ہے اور پھر وہ دیکھتا ہے کہ وہ پھر بھی نیکوکار ہیں دیکھتا ہے کہ وہ بھی پھر بھی اللہ عز و جل کی تقدیر پر شکوا نہیں کرتے اللہ کی تقدیر پر زبانیں تان دراز نہیں کرتے انگشتے تنقید اٹھاتے ہوئے یہ نہیں کہتے اے اللہ فلاں مصیبت کیوں آئی فلاں تکلیف کیوں آئی فلاں پریشانی کیوں آئی ہمیشہ غربت کے باوجود مطمئن قلب رکھنے والے ہیں عبادت بھی کرتے ہیں پھر بھی اللہ ان کا امتحان لے رہا ہے متقی بھی ہیں پھر بھی اللہ ان کا امتحان لے رہا ہے ارے پرہیزگار بھی ہیں پھر بھی اللہ عز و جل ان کا امتحان لیتا ہے لیکن وہ پھر بھی خوش ہیں جب وہ غریبوں کے ساتھ رابطہ رکھتا ہے غریبوں کے ساتھ تعلق رکھتا ہے تو ہمیشہ جب ان غریبوں سے ملاقات کے بعد اپنے گھر آتا ہے تو اپنے گھر کی زیب و آرائش دیکھتا ہے اپنے گھر کی خوبصورتی دیکھتا ہے اپنے گھر کی خوش دیکھتا ہے اپنی اچھی گاڑی دیکھتا ہے اچھا بنگلہ دیکھتا ہے اور تمام تر سہولتیں دیکھتا ہے تو اس کا دل مطمئن ہو جاتا ہے وہ خوش ہو جاتا ہے تو اس ساتھ مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کیا ہے ہمیشہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو زندگی میں خوشیاں ملیں تو ہمیشہ اپنے سے کم درجے والے لوگوں کو دیکھا کریں کبھی اپنے سے اوپر والے درجے کے لوگوں کو نہ دیکھیں کیونکہ پھر آپ خوشحال زندگی نہیں گزار پائیں گے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ذریعے انسان کے جسم کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے یہ تیسرا نسخہ ہے اس پر عمل کر لیں اور وہ کیا ہے ہمیشہ اپنے سے کم مالدار لوگوں کو دیکھیں اور یاد رکھیں اس حوالے سے فقط دولت کے حوالے سے نہیں
صحت کے حوالے سے بھی، اپنے قد و قامت کے حوالے سے بھی، اپنی فٹنس کے حوالے سے بھی، جسمانی طاقت کے حوالے سے بھی، اپنے رنگ کے حوالے سے بھی. لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، میرا رنگ ایسا ہے، میرا قد چھوٹا ہے، کاش کہ میں زیادہ حسین ہوتا، کاش کہ میں زیادہ لمبا ہوتا، میرا قد زیادہ طویل ہوتا. ان حوالے سے لوگ ہمیشہ پریشان رہتے ہیں اور انسان کو سکون نہیں ملتا، انسان خوشحال زندگی نہیں گزار پاتا. کیوں؟ کیونکہ وہ ہمیشہ موازنہ کس کے ساتھ کرتا ہے، ہمیشہ کمپیئر کس کے ساتھ کرتا ہے؟ وہ جو اس سے زیادہ حسین ہو، وہ جو اس سے زیادہ صحت مند ہو. تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس تعلیم پر عمل کرتے ہوئے عادت بنا لیں کہ ہمیشہ اپنے سے زیادہ بیمار لوگوں کو دیکھیں گے، وہ جو مریض ہیں، وہ جو زندگی کی بیسک نیسیسٹیز سے بھی محروم ہیں، بیسک ضروریات زندگی سے بھی محروم ہیں، ان کو دیکھیں. بس سوچنے کا انداز بدلنا ہے، اپنی ترجیحات بدلنی ہیں. ہم ہمیشہ جب موازنہ کرتے ہیں اپنے سے زیادہ صحت مند لوگوں کے ساتھ، اسی لیے پریشان ہو جاتے ہیں، ہم ان کی طرح بننے کی کوشش کرتے ہیں، اور اللہ عزوجل نے جو نعمتیں دی ہیں ان سے خوشیاں حاصل کرنے کی کوشش نہیں کرتے، حالانکہ وہ ساری خوشیاں آپ کے گھر میں موجود ہیں. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تعلیم، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پریکٹیکل ایگزامپل سے سبق حاصل کرنے کا ارادہ کر لیں. آج ارادہ کر لیں کہ ہم انشاءاللہ ہفتے میں ایک مرتبہ یا کم از کم مہینے میں ایک مرتبہ ایسے لوگوں سے ملاقات کریں گے. ہر نعمت، اللہ عزوجل کی ہر نعمت کا احساس اس وقت انسان کے دل میں پیدا ہوتا ہے، یہ احساس اس وقت برباد انسان کے دل میں بیدار ہوتا ہے جب انسان اپنے سے زیادہ محروم لوگوں کو دیکھتا ہے. اسی حوالے سے جیل خانوں میں جائیں، قید خانوں میں جائیں، جیلوں میں جا کر لوگوں سے ملاقات کریں. وہ لوگ جو 20-20 سال سے قید خانے میں بند ہیں، آپ کو اس آزادی کی اہمیت کا اندازہ ہی نہیں ہے کہ اللہ عزوجل نے آپ کو کتنی بڑی نعمت سے نوازا ہے. جب آپ کسی قید خانے میں جائیں گے اور مہینے میں ایک مرتبہ عادت بنا لیں گے کسی قیدی سے ملاقات کرنے کی، جب آپ اس سے ملاقات کریں گے، وہ قیدی آپ کو بتائے گا کہ میں 20 سال سے اس قید خانے میں بند ہوں اور آئندہ آنے والے 10 سال میں بھی اسی قید خانے میں ہوں. میرے دل میں بھی تمنائیں ہیں کہ میں بھی وقت اپنی فیملی کے ساتھ گزاروں، اپنے رشتے داروں کے ساتھ گزاروں، اپنے دوست احباب کے ساتھ گزاروں. میں نے تو سورج کو ایک مدت سے دیکھا ہی نہیں ہے. جب آپ ایسے قیدی سے ملاقات کر کے آپ قید خانے سے باہر نکلیں گے اور پھر آزاد زندگی گزارتے ہوئے دیکھیں گے تو محسوس کریں گے آپ کی زندگی کا فلیور ہی بدل جائے گا. آپ کہیں گے اللہ کا مجھ پر کتنا کرم ہے، اللہ نے مجھے آزادی کی نعمت عظمیٰ دی ہے اور میں پھر بھی پریشانیوں کا رونا روتا رہتا ہوں. پاگل خانوں میں جائیں اور پاگلوں کو دیکھیں اور عقل کی اہمیت کا اندازہ کریں. اللہ عزوجل نے آپ کو عقل جیسی نعمت عظمیٰ سے نوازا ہے، لیکن چونکہ ہم ہمیشہ اپنے سے اوپر کے درجے والے لوگوں کو دیکھتے ہیں، اس لیے اللہ عزوجل کی نعمتوں کا اندازہ نہیں لگاتے کہ اللہ نے ہمیں کتنی خوشیاں دی ہیں. اور ان چھوٹی چھوٹی خوشیوں سے، ایک بڑی خوشی کے انتظار میں کہ وہ بڑی خوشی آئے گی پھر سکون ملے گا، ایک بڑی خوشی کے انتظار میں ہزاروں چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہیں، ہم ان سے محروم رہتے ہیں. اسی طرح ہمیشہ دنیا کے مال و دولت اور دنیا کے اسباب اور دنیا کے ساز و سامان کے اعتبار سے ہمیشہ سے اپنے سے کمزور لوگوں کو دیکھیں، ہمیشہ اپنے سے کمزور اور کم مالدار لوگوں کو دیکھیں. اور نیکی کے اعتبار سے، دین، پرہیزگاری اور تقویٰ کے اعتبار سے ہمیشہ سے اپنے سے زیادہ بلند و بالا مقامات پر فائز ہونے والے لوگوں کو دیکھیں. اللہ والوں کی صحبت میں رہا کریں، وہ لوگ آپ سے جو زیادہ متقی ہیں ان کی محفلوں میں بیٹھنے کی کوشش کریں. کم از کم ہفتے میں ایک مرتبہ ارادہ کر لیں کہ ہفتے میں ایک مرتبہ ہم غریبوں سے ملاقات کریں گے، ناداروں سے ملاقات کریں گے، مفلسوں سے ملاقات کریں گے، بیماروں سے ملاقات کریں گے. اور چونکہ وہ دنیا کے مال و دولت کے اعتبار سے اور صحت کے اعتبار سے ہم سے کمزور ہیں، اور اسی طرح دین کے اعتبار سے، اچھائی کے اعتبار سے، تقویٰ کے اعتبار سے ایسے لوگوں سے ہفتے میں ایک روز ضرور ملیں گے جو ہم سے زیادہ نیکوکار ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ زندگی میں دنیا کی کوئی طاقت آپ کی خوشی آپ سے چھین نہیں سکے گی، زندگی کا رنگ بدل جائے گا. یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک. اب دیکھیے حضرت سیدنا عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ تعالی علیہ، اللہ کے ایک ولی ہو گزرے ہیں، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے شاگرد ہیں اور علم حدیث میں حجت ہیں، ان کا ایک مقام ہے علم حدیث میں، علم فقہ میں ان کا بڑا مقام ہے، بہت بلند و بالا مقام پر فائز اللہ کے ولی ہیں. یہ حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنی ابتدائی زندگی میں بہت مالدار تھے، بہت دولت مند تھے،
ان کی اپنی ذاتی جائیدادیں تھیں، زمینیں تھیں، اور بڑے بڑے باغات تھے ان کے، سیب کے باغات تھے، اور ان کا دین اسلام کی تعلیمات سے، علم دین سے کوئی تعلق نہیں تھا. ایک مرتبہ حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنے سیب کے باغ میں، جب سیب پکنے کا موسم آیا، تو انہوں نے ارادہ کیا، اپنے احباب کو کہا، دوستوں کو کہا کہ ہم یہاں قیام کریں گے اور سیب کھائیں گے اور شراب پیئیں گے. تو شراب کے نشے میں تھے، ستار بجا رہے تھے رات کو، تو اسی دوران آپ کو نیند آ گئی، آنکھ لگ گئی. حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ تعالی نے آنکھ لگ گئی، سو گئے، ستار بجاتے ہوئے سو گئے. اچانک آنکھ کھلتی ہے، ستار ہاتھ میں ہے، پھر ستار بجانے کی کوشش کرتے ہیں، ناکام ہو جاتے ہیں، محسوس کرتے ہیں کہ کچھ خرابی ہے، اسے ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ٹھیک کرتے ہیں، پھر بجانے کی کوشش کرتے ہیں، پھر ناکام ہو جاتے ہیں، پھر بجانے کی کوشش کرتے ہیں، پھر ناکام ہو جاتے ہیں. تیسری مرتبہ ستار بجاتے ہیں تو ستار سے ستار کی آواز نہیں آتی، اللہ کے قرآن کی آواز آتی ہے، قرآن کریم کی ایک آیت کی آواز آتی ہے، الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، کہ اب بھی ایمان والوں کے لیے وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے قلوب اللہ کے لیے نرم ہو جائیں. قرآن کریم کی اس آیت کی آواز اس ستار سے آتی ہے، فوراً جواباً کہتے ہیں ہاں آج ہے اللہ، وہ وقت آ گیا ہے، آج عبداللہ ابن مبارک گناہوں سے توبہ کرتا ہے، وہ وقت آ گیا ہے، وہ وقت آ گیا ہے، توبہ کرتے ہیں، ماضی کے تمام گناہوں سے تائب ہو جاتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، پھر علم دین حاصل کرتے ہیں. دیکھیے ایک شرابی شخص، ایک گنہگار شخص، مالدار شخص، دولت مند شخص، وہ ارادہ کرتا ہے کہ میں عالم بنوں گا. ہمارے نوجوان بھی دور حاضر میں 20-22 سال ان کی عمر ہے، کہتے ہیں زندگی برباد کر دی، 25 سال عمر ہے، زندگی گناہوں میں برباد کر دی، ہمارے لیے دعا کیجیے. ابھی گیا کیا ہے، ابھی تمہاری عمر ہی کیا ہے، اب بھی تم عالم دین بن سکتے ہو. عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ تعالی سے سبق حاصل کرو. امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شاگردی اختیار کی، اور علم حدیث میں ان کا ایک مقام ہے، ان کا نام حجت ہے علم حدیث میں، علم فقہ میں ان کا نام حجت ہے، اور اولیاء کاملین کی صفوں میں وہ ایک چمکتے دھمکتے ستارے ہیں. علم تصوف میں ان کا قول حجت ہے. عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ پھر دین اسلام کا علم حاصل کرتے ہیں اور بہت عظیم عالم دین بھی بنتے ہیں. یہی عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنی زندگی کے واقعات بیان کرتے ہیں. یہ فرماتے ہیں کہ میں اپنی ابتدائی زندگی میں خوشی تلاش کرتا تھا کہ کہیں سے خوشی مل جائے. کہتے ہیں خوشیوں کے حصول کے لیے میں نے بڑی کوشش کی، بڑی جد و جہد کی، بڑی محنت کی کہ خوشی مل جائے. کہتے ہیں لیکن میں خوشیوں کو غلط چیزوں میں تلاش کر رہا تھا. کہتے ہیں میں خوشیوں کو تلاشتا تھا، کہاں تلاشتا تھا خوشیوں کو؟ کہتے ہیں کہ میں اپنے گھر کو دیکھتا، گھر کی زیب و آرائش کو دیکھتا، گھر کی وسعت کو دیکھتا، میرا گھر کتنا کشادہ ہے، کتنا پیارا ہے، کتنا وسیع ہے. کہتے ہیں اپنے گھر کو دیکھتا، لیکن جب کسی رشتہ دار یا کسی دوست کے گھر کو دیکھتا، چونکہ دوستی مالداروں کے ساتھ تھی، دوستی دولت مندوں کے ساتھ تھی، کہتے ہیں میرے سارے دوست دولت مند تھے، سارے دوست مالدار تھے. کہتے ہیں جب میں اپنے گھر کو دیکھتا، لیکن کسی دوسرے دوست کے گھر کو دیکھتا، اس کا گھر جب میرے گھر سے زیادہ بہتر ہوتا، اس کے گھر میں زیادہ سہولتیں موجود ہوتی، اپنے گھر کو دیکھتا عارضی خوشی ملتی، دوست کے گھر کو دیکھتا اس کا گھر میرے گھر سے زیادہ مہنگا ہے، زیادہ قیمتی ہے، زیادہ سہولتیں موجود ہیں، کہتے میں پریشان ہو جاتا. پھر اپنے گھر کو بہتر بنانے کی کوشش کرتا، پھر کوئی نہ کوئی ایسا دوست مل جاتا جس کا گھر میرے گھر سے بہتر ہے، پھر پریشان ہو جاتا. کہتے ہیں کہ میں سواری خریدتا، بہترین مہنگی ترین سواری خریدتا، لیکن جب کسی دوست کی سواری کو دیکھتا، تو چونکہ دوستانہ ہی سارا مالداروں کے ساتھ تھا، میری دوستیاں ہی دولت مندوں کے ساتھ تھی، تو کوئی ایسا دوست نکل آتا جس کی سواری میری سواری سے بہتر تھی. غور کریں ذرا، اس کو اپلائی کریں، میں تو ایگزامپل دے رہا ہوں، آپ دیکھیں، اپنی لینڈ کروزر کو تصور میں لائیں، اپنی گاڑیوں کے متعلق سوچیں. آپ اچھی گاڑی خریدتے ہیں، کسی دوست کی اچھی ہوتی ہے، پریشان ہو جاتے ہیں، یار میری بھی اس سے اچھی ہو گاڑی، اور یہی پریشانی کا سبب بنتا ہے، کیونکہ دوستی ہی ساری مالداروں سے ہے. فرماتے ہیں میں بہترین لباس خریدتا، عمدہ لباس، قیمتی لباس خریدتا، خوش ہو جاتا اپنا لباس دیکھ کر، لیکن کسی دوست کو دیکھتا جب اس کا لباس میرے لباس سے بہتر تھا، پریشان ہو جاتا. کہتے ہیں میں نے کہا اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کا طریقہ یہی ہے، یارو ان مالداروں سے دوستی چھوڑ دو. کہا میں نے اس کے بعد غریبوں سے دوستی کر لی. کہا جب سے غریبوں سے دوستی کی ہے، غریبوں کے گھر میں جاتا ہوں، ان کے ساتھ میرا اٹھنا بیٹھنا ہے، ان کے ساتھ میری دوستانہ ہے، ان کے ساتھ میری دوستی ہے. جب بھی کسی غریب کو دیکھتا ہوں، جب دیکھتا ہوں کہ وہ زندگی کی بنیادی ضرورتوں سے بھی محروم ہے، لیکن اس کا دل مطمئن ہے، اور پھر عبادت میں بھی مجھ سے بہتر ہے، تقوی میں بھی مجھ سے بہتر ہے، پرہیزگاری میں بھی مجھ سے بہتر ہے، تو میرا دل خوش ہو جاتا ہے. جب پھر اپنے گھر آتا ہوں اور اپنے گھر کی خوبصورتی کو دیکھتا ہوں، اپنے گھر کی زیب و آرائش کو دیکھتا ہوں، اپنے گھر کی وسعت کو دیکھتا ہوں، تو دل میں تسلی ہو جاتی ہے، مولا میں نہ
اہل، میں نکمہ، میں ناکارہ انسان، کسی قابل بھی نہیں نیکیوں کے حوالے سے، تقوی کے حوالے سے، پرہیزگاری کے حوالے سے، لیکن تو کتنا کریم ہے کہ میری نااہل ہونے کے باوجود تو نے مجھے اتنی نعمتوں سے نوازا ہے۔ کہا جب سے غریبوں سے دوستانہ ہوا ہے، جب سے غریبوں سے یاری ہوئی ہے، میں خوش رہنا شروع کر دیا ہے، میں اس وقت سے خوش ہوں۔ تو یہ ارادہ کر لیں کہ ہمیشہ اپنے سے کم مالدار لوگوں کو دیکھیں، اور اس کا طریقہ کار کیا ہے، ہفتے میں ایک مرتبہ یا کم از کم مہینے میں ایک مرتبہ یہ ارادہ کر لیں کہ ہم ایسے بیماروں سے ملاقات کریں گے، غریبوں کے ساتھ دوستی کریں گے، تو انشاءاللہ تعالی آپ کی خوشی کوئی آپ سے چھین نہیں سکتا۔ یہ پہلا آج کا نسخہ، پہلی تعلیم آج کی اس نشست کی، اور تیسری تعلیم ہے ماضی کی نشست کی دو تعلیمات کے ساتھ، آج یہ تیسری تعلیم ہے خوشی حاصل کرنے کی۔ نیکسٹ نقطہ، اور دیکھیے نفسیاتی سائنس کے ماہرین، سائیکالوجسٹ بھی کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اپنے اندر ہمدردی بڑھائیں، ایمپتی بڑھائیں، ہمدردی کا جذبہ بڑھائیں، انسان خوش رہتا ہے۔ اگر انسان اپنے اندر ہمدردی کا جذبہ بڑھائے، اور ہمدردی کا جذبہ کیسے بڑھتا ہے، انکریز یور ایمپتی، ایمپتی کو انکریز کریں، وہ کیسے انکریز ہوتی ہے، انسان جب غریبوں کو دیکھتا ہے، اب اگر آپ دیکھیں گے بھی نہیں، ملاقات ہی نہیں کریں گے، تو پھر ہمدردی کیسے بڑھے گی؟ جب ہمدردی بڑھے گی تو خوشی حاصل ہوگی۔ نیکسٹ نمبر 4، چوتھی تعلیم خوشحال زندگی گزارنے کے لیے، چوتھی تعلیم کیا ہے، اور یہی سائیکالوجسٹ بھی یہی کہتے ہیں، ایموشنل ہیلتھ کے ماہرین سائنٹسٹ بھی یہی کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں ڈیولپ دا ہیبٹ آف گریٹیٹیوڈ، اپنے اندر گریٹیٹیوڈ کی ہیبٹ پیدا کریں، تھینکفلنس کی ہیبٹ پیدا کریں، اللہ کے شکر گزار بندے بن جائیں، اللہ کا شکر ادا کرنے کی عادت بنا لیں۔ اب دیکھیں یہ شکر زبانی کلامی شکر نہیں ہے، ویسے ہی کوئی پوچھے کیسے ہیں، بھائی اللہ کا شکر ہے، بہترین ہوں، الحمدللہ اچھی زندگی گزر رہی، یہ شکر نہیں۔ شکر کیا ہے؟ ہر روز اگر آپ چاہتے ہیں کہ خوشحال زندگی گزاریں، چاہتے ہیں کہ خوشیاں ملیں، تو شکر کا طریقہ کیا ہے؟ رات سونے سے قبل تھوڑی دیر کے لیے تفکر کریں، غور کریں، اگر یہ میرے ہاتھ نہ ہوتے تو ان ہاتھوں کے بغیر کیسے گزارا ہوتا، اگر میری زبان نہ ہوتی تو کیسے گزارا ہوتا، اگر آنکھیں نہ ہوتی تو زندگی کیسے بسر کرتا، یہ گھر کا بہترین ماحول، یہ آرام دہ بستر، یہ نرم بستر، یہ میرا خاندان، یہ میری فیملی، یہ میری اولاد، یہ میری زوجہ، یہ میرے والدین، یہ میرے بچے، یہ ساری نعمتیں اللہ نے مجھے دی ہیں، اگر یہ نعمتیں نہ ہوتی تو ہے اللہ زندگی کیسے بسر کرتا، یہ سوچیں، چند لمحوں کے لیے تفکر کریں، اس تفکر کے بعد اللہ کا شکر ادا کریں، ہے اللہ تو نے مجھے اتنی نعمتوں سے نوازا ہے، تیرا شکر ادا کرتا ہوں۔ شکر ادا کرنے کے بعد پھر دو نفل شکرانے کے ادا کریں، دو نفل شکرانے کے ادا کریں، اور جب آپ یہ دو نفل شکرانے کی ادا کریں گے، دیکھیے گا کہ پھر خوشیوں میں کیسا اضافہ ہوتا ہے۔ اور دیکھیے ایک تو رات کا عمل، دوسرا اللہ عزوجل کی ہر نعمت سے فائدہ حاصل کرنے سے قبل تھوڑی دیر کے لیے رک جائیں۔ آپ کو پیاس لگی ہے، پانی موجود ہے، پانی پینا چاہتے ہیں، آپ جانتے ہیں یہ پانی آپ کی پیاس بجھا دے گا، پانی پینے سے قبل تھوڑی دیر کے لیے رک جائیں، چند لمحوں کے لیے رک جائیں، اور سوچیں اگر یہ پانی نہ ہوتا، اور یہ عادت بنا لیں، جب بھی پانی پیئیں عادت بنا لیں، پیاس لگی ہوئی ہے، شدید پیاس لگی ہوئی ہے، پانی پینے سے قبل تھوڑی دیر کے لیے رک جائیں اور سوچیں اگر یہ پانی نہ ہوتا تو یہ زندگی میں، یہ پیاس میں کیسے برداشت کرتا۔ اس وقت پھر اللہ کا شکر ادا کریں، اے اللہ تیرا کروڑ ہا احسان، میں اعماق کے قلب سے، دل کی اتھا گہرائیوں سے تیرا شکر ادا کرتا ہوں کہ تو نے مجھے پانی کی نعمت ادا فرمائی ہے۔ پھر پانی پیئیں، دیکھیے پھر پانی کیسا سرور دیتا ہے آپ کو، شدید بھوک لگی ہے، کھانا کھانا چاہتے، کھانا موجود ہے، کھانے کی طرف ہاتھ بڑھانے سے قبل چند لمحوں کے لیے رک جائیں، تفکر کریں، سوچیں، فقط لفظی کلامی شکر نہیں ہے، تھوڑی دیر کے لیے تفکر کریں، سوچیں اگر یہ کھانا نہ ہوتا تو بھوک کیسے برداشت کرتا، ہے اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے اس کھانے کی نعمت سے نوازا ہے۔ شکر ادا کریں، اللہ کو شکر ادا کرنے کے بعد کھانا کھائیں، کھانے کا ذائقہ بدل جائے گا۔ دیکھیے شدید سردی ہے، یہاں برطانیہ میں سردی ہوتی ہے، آپ کے جسم پر کپکپی تاری، آپ شاور سے نکلتے ہیں، شاور کرتے ہیں، آپ کپڑے پہنتے ہیں، باہر نکلتے ہیں، جسم آپ کا کانپ رہا ہے شدید سردی میں، آپ ہیٹر آن کرنا چاہتے ہیں، ہیٹر آن کرنے سے قبل، اس بٹن کو دبانے سے پہلے چند لمحوں کے لیے رک جائیں، چند سیکنڈز کے لیے رک جائیں، سوچیں اگر یہ ہیٹر نہ ہوتا تو یہ سردی میں کیسے برداشت کرتا، یہ سردی میں کیسے برداشت کرتا، چند لمحوں کے لیے رکیں
اور پھر سوچیں یہ نہ ہوتا تو سردی میرے لیے ناقابل برداشت ہوتی ہے. اللہ تو نے اس نعمت سے نوازا ہے, میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں. اللہ کا شکر ادا کریں, ہیٹر آن کریں, دیکھیے پھر وہ ہیٹر آپ کے دل میں کیسے عشق کی حرارت پیدا کرتا ہے. انڈیا پاکستان میں عرب دنیا میں شدید گرمی ہوتی ہے نا, وہاں بہت گرمی ہوتی ہے. اب باہر سے آتے ہیں گھر میں, گھر آتے ہیں ارادہ ہوتا ہے ابھی اے سی آن کریں, ابھی پنکھا آن کریں. پنکھا آن کرنے سے قبل چند لمحوں کے لیے رک جائیں, تھوڑا سا وقف کریں, سوچیں اے اللہ اگر یہ پنکھا نہ ہوتا تو یہ گرمی کیسے برداشت کرتا. پھر اللہ کا شکر ادا کریں اس تفکر کے ساتھ, اور یہ تفکر کتنی بڑی نعمت ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک لمحے کا تفکر ایک سال سے زیادہ عبادت کا ثواب آپ کو دیتا ہے. یہی وہ تفکر ہے, بس ایک لمحے کے لیے آپ تفکر, تھوڑی دیر کے لیے سوچیں گے یہ پنکھا نہ ہوتا تو میں کیسے اس گرمی کو برداشت کرتا. وہ تفکر کیا نا آپ نے, چند لمحوں کے لیے تفکر کیا, اس تفکر کی برکت کیا ہے کہ اللہ عز و جل آپ کو ایک سال کی عبادت کا ثواب بھی آپ کے نامہ اعمال میں لکھ دے گا. اور پھر اس شکر کا فائدہ کیا ہے, دیکھیے اس شکر کا فائدہ یہ ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ جو نعمتیں ہیں نا اللہ کی, یہ بڑی تیز رفتاری سے آتی ہیں. اللہ کی نعمتیں بڑی تیزی سے آتی ہیں, بہت تیزی سے اللہ کی نعمتیں آتی ہیں, اور یہ آ کر فوراً چلی جاتی ہیں. فرماتے ہیں کہ ان نعمتوں کو قید کر لو, ان نعمتوں کو کیا کر لو, قید کر لو. اب کون سی زنجیروں میں ان نعمتوں کو قید کرے انسان, کون سے قید خانے میں ان نعمتوں کو پابند سلاسل کیا جائے, ان کو روکا کیسے جائے, ان کو قید کیسے کیا جائے, کیسے ان کو گرفتار کیا جائے, کیسے ان کو پکڑا جائے کہ یہ آ کر چلے ہی نہ جائیں. امام غزالی ارشاد فرماتے ہیں فَقَيِّدُوهَا بِشُكْرٍ, فرمایا کہ شکر کی زنجیروں کے ساتھ نعمت کو قید کر لو, ورنہ یہ نعمت آئے گی, آ کر چلی جائے گی. اگر آپ کے پاس نعمت آتی ہے, جو ہی آتی ہے آپ اللہ کا شکر ادا کریں, پھر وہ آئے گی بھی اور موجود بھی رہے گی. ہمارے یہاں مسئلہ کیا ہے, نعمت آتی ہے ہم شکر ادا نہیں کرتے, جب وہ چلی جاتی ہے تو پھر محرومی کا رونا روتے ہیں. تو فرمایا کہ اگر چاہتے ہو کہ نعمت رہے تو اس نعمت کو قید کر لو. کہا کہ ایک وائلڈ بیسٹ کی طرح آتی ہے, یہ بڑی تیزی سے آتی ہے, بڑی تیز رفتاری سے آتی ہے, اور آ کر پھر رکتی نہیں, یہ چلی جاتی ہے, اسے قید کر لو. فقیدوہا بشکر, قید کرنے کا طریقہ کیا ہے, شکر کے ساتھ قید کر لو, جو ہی آئے شکر ادا کرو. اور شکر کے دو فائدے ہیں, ایک یہ ہے کہ جو آتی ہے پھر وہ رہتی ہے, دوسرا فائدہ یہ ہے اللہ فرماتا ہے لئن شکرتم لازیدنکم, تم میرا شکر ادا کرو گے تو میں نعمتوں میں اضافہ کر دوں گا. آتی بھی ہے, رکتی بھی ہے, اور بڑھتی بھی ہے. ہمارا المیہ یہ ہے کہ جہاں شکر ادا کرنا ہو وہاں ادا کرتے نہیں, جہاں بولنا ہو وہاں بولتے نہیں, اور جہاں نہیں بولنا ہے وہاں بولنا شروع کر دیتے ہیں. کیسے, اب غور کریں. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک فرمان کے مطابق یہ جو مصیبتیں آتی ہیں نا, تکلیفیں, اللہ عز و جل انسان کو ایک چھوٹی تکلیف دیتا ہے, لیکن جو ہی اس چھوٹی تکلیف پر آپ گلہ کرتے ہیں, شکوہ کرتے ہیں, اس شکوے کی وجہ سے اللہ آپ کو بڑی تکلیف دے دیتا ہے. شکوہ تکلیف کو بڑھا دیتا ہے. جو ہی آپ شکوہ کرتے ہیں, ہمارا یہی المیہ ہے نا دور حاضر میں, ذرا سی تکلیف ہوئی, ہاتھ میں درد ہوا, پاؤں میں درد ہوا, پیٹ میں درد ہوا, فوراً کسی جاہل عامل کے پاس اپنا ایمان برباد کرنے کے لیے چلے گئے. ہم اس کے پاس جاتے ہیں, جی فلاں تکلیف آ گئی, پتہ نہیں کیا ہو گیا. اب اس کی فقیری بھی اسی صورت میں کامیاب ہوگی جب آپ اسے کہ جب وہ آپ کو کہے گا کہ ہاں تیرے فلاں رشتے دار نے تجھ پہ جادو کیا ہے, تعویذات کر دیے ہیں, فلاں قبرستان میں تعویذات دبائے. کیونکہ اگر آپ اس عامل کے پاس جاتے ہیں, اور وہ یہ بھی نفسیاتی بات ہے, ایک سائیکولوجیکل فینومینا ہے یہ, کہ اگر وہ عامل آپ کو فوراً کہہ دے کہ آپ پر کوئی جادو نہیں ہے, آپ کی فقیری تو فوراً فیل ہو جائے گی. اس عامل کی فقیری تو فوراً آپ فیل کر دیں گے. آپ کہیں گے یہ کہاں کا فقیر ہے بھائی, اسے تو پتہ ہی نہیں میں فلاں شخص کے پاس گیا تھا, فلاں عامل کے پاس گیا تھا. کیونکہ انسان کے دل میں, یاد رکھیے, انسان چاہتا ہے کہ کسی پر شکوا کرے. انسان کبھی اپنی کمزوری کا اعتراف نہیں کرتا, انسان چاہتا ہے کہ کسی پر شکوا کرے. انسان اسی عامل کے پاس جاتا ہے جو اسے کہتا ہے کہ تیرے فلاں رشتہ دار نے تجھ پر تعویذات کیے ہیں. اگر وہ کہے نہیں اللہ کی جانب سے کہ امتحان ہے, فلاں گناہ کی وجہ سے عذاب آیا ہے, تو آپ کہیں گے نہیں تو تو فیل ہو گیا بھائی, تو تو فقیر ہی نہیں ہے, میں فلاں بڑے عامل کے پاس گیا تھا, اس نے کہا تھا کہ فلاں نے تعویذ کیے ہیں. لیکن ہوا کیا, آپ اللہ کی جانب سے ایک تکلیف آئی نا, ایک چھوٹی تکلیف آئی. اگر اس چھوٹی تکلیف پر آپ اپنی زبان کو اپنے منہ میں بند کر لیتے, زبان دراز نہ کرتے, شکوا نہ کرتے, وہ تکلیف آ کر چلی جاتی. لیکن جب وہ تکلیف آپ کے پاس آئی, آپ فوراً بھاگے ہوئے اس عامل کے پاس چلے گئے. اس عامل نے کہا ارے فلاں نے جادو کیا ہے اس لیے یہ تکلیف آئی ہے. آپ واپس آئے, اب کچھ لمحوں کے لیے شاید وہ تکلیف چلی بھی جائے, کیونکہ شیطان بھی اس میں مدد کرتا ہے تاکہ انسان اسی کی طرف راغب رہے. چند لمحوں کے لیے تکلیف چلی گئی, آپ نے کہا اس عامل نے ایک بڑا عمل کیا, تکلیف چلی گئی. لیکن کیونکہ آپ نے شکوا کیا تھا نا, اب شکوا کا
اثر کیا ہوتا ہے؟ حضور فرماتے ہیں جب انسان شکوا کرتا ہے پہلی چھوٹی تکلیف آتی ہے، شکوا کرتا ہے تکلیف بڑھا دی جاتی ہے، اب جب انسان کی وہ تکلیف بڑھ جاتی ہے انسان کہتا ہے اب تو بڑا کوئی ظلم کیا ہے، اب تو کوئی بہت بڑا جن بھیج دیا گیا ہے، اب تو فلاں رشتے دار نے بہت بڑا عمل کیا ہے۔ وہ جن اس رشتے دار کا بھیجا ہوا نہیں ہے، یہ جادو اس رشتے دار کا نہیں ہے، یہ جادو تیری زبان درازی کی وجہ سے ہے۔ تو اپنے منہ کو بند رکھتا، چند دنوں کے لیے اس تکلیف پر شکوا نہ کرتا، وہ تکلیف چلی جاتی۔ کیونکہ حضور نے ارشاد فرمایا ہے کہ جب تکلیف آتی ہے تو چھوٹی تکلیف ہوتی ہے، جب انسان شکوا کرتا ہے تو اللہ اس تکلیف کو بڑھا دیتا ہے، بڑی تکلیف دے دیتا ہے۔ ہمارا المیہ یہ ہے، ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ جہاں شکر ادا کرنا ہو وہاں ہم شکر ادا نہیں کرتے۔ اچھے بھلے کھاتے پیتے گھرانے کے لوگوں کو آپ ملاقات کر رکھے، زندگی کیسے گزر رہی ہے؟ کہتے ہیں ارے وقت پاس ہو رہا ہے، گزارا ہو رہا ہے، روکھی سوکھی کھا لیتے ہیں، وقت گزار لیتے ہیں۔ اللہ کے بندے، وہ کہتے ہیں نہیں نہیں میں گھر چلا رہا ہوں جی، مجھے پتا ہے گھر کیسے چلاتے ہیں، میرا فلان رشتے دار اسے کیا پتا، اگر میں گھر چلانے کی ذمہ داری اپنے بھائی کو دے دیتا، اپنے بیٹے کو دے دیتا، انہیں کیا پتا گھر کیسے چلایا جاتا ہے، میں رقم کو بچا بچا کے گھر چلاتا ہوں، کوئی مجھ سے سیکھے گھر چلانے کا طریقہ کیا ہے۔ عقل کے اندھے، عقل کے ناخن لے، تو کیا کہہ رہا ہے، تو کیا کہنے کی کوشش کر رہا ہے، تو گویا کہ اس جملے کے ذریعے یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہا ہے کہ تیرے اللہ نے تجھے کم دیا ہے، اللہ نے تجھے کم دیا ہے، اور تو کم دیے پر اپنی فراست اور اپنے حساب کتاب کے ساتھ اور اپنے فہم اور ادراک کے ساتھ تو اللہ کے کم دیے پر گزارا کرنے کی طاقت رکھتا ہے، تو یہ کہتا ہے کہ اللہ نے مجھے کم دیا ہے اور میں بڑی مشکل سے گزارا کر رہا ہوں۔ نانا شکوا نہ کرتے ہوئے بھی تو نے بڑا شکوا کر دیا۔ اکثر کہا جاتا ہے مجھ سے کوئی پوچھے جی گھر کیسے چلایا جاتا ہے، وقت پاس ہو رہا ہے، جہاں شکر ادا کرنا تھا تو سوچ کہ میری حیثیت کیا ہے، اللہ نے مجھے کتنا دیا ہے۔ اور ویسے زبانی کلامی تو کہہ دیتے ہیں اللہ کا بڑا شکر ہے، اللہ نے بڑا کچھ دیا ہے، اللہ نے بڑا، لیکن حقیقتاً اس کو محسوس کرنا، دل کے اعماق تک اس بات کو پہنچانا کہ اللہ نے حقیقتاً دیا ہے اور اس کا میں مستحق نہیں تھا لیکن اللہ نے پھر بھی دیا ہے، تو اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے چرچا کر، واما بنعمت ربک فحدث، لوگوں کے سامنے اعلانیہ لوگوں کو بتا میں مستحق نہیں تھا، میں اس قابل نہیں تھا، لیکن میرے کریم مولا کا کتنا کرم ہے کہ اس نے مجھے کتنا نوازا ہے۔ اور اس شکر کی ادائیگی میں، اس کی تشہیر میں، اس کے پرچار میں خوشی بھی محسوس کر۔ اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اس کا فائدہ یہ ہوگا جو نعمتیں اللہ نے تجھے دی ہیں اللہ ان کو بڑھا دے گا، اور وہ نعمتیں قائم بھی رہیں گی۔ سب کچھ ملا ہوا ہے پھر بھی لوگ پوچھتے ہیں کیسے زندگی گزر رہی ہے، بس وقت پاس ہو رہا ہے۔ سفید پوش لوگ ہیں ہم، آپ جانتے ہیں وقت کیسے گزرتا ہے، میں چلا رہا ہوں گھر، مجھے پتا ہے گھر کیسے چلایا جائے، تجھے کیا پتا ہے، تیرا رب چلا رہا ہے تیرا گھر، یہ اس کا کرم ہے۔ لہذا جو بھی نعمت ملے اللہ کی نعمتوں کا پرچار کیجئے، لوگوں کو بتائیے میرے مالک نے مجھے کتنا دیا ہے، میرے رب نے مجھے کتنا نوازا ہے، اور اللہ کا شکر ادا کیجئے۔ اور دیکھیے جہاں شکوا ہے، انسان جب کسی تکلیف پر شکوا کرتا ہے تو شکوا کیا کرتا ہے، وہ تکلیف قائم بھی رہتی ہے اور بڑھا دی جاتی ہے۔ یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک۔ اور جب اللہ عز و جل کی نعمت پر انسان شکر ادا کرتا ہے تو شکر کا فائدہ کیا ہے کہ شکر اس نعمت کو قائم بھی رکھتا ہے اور بڑھا بھی دیتا ہے۔ اب بات سمجھ رہے ہیں نا کہ تکلیف پر شکوا کیا، تکلیف قائم بھی رہی، موجود بھی رہی اور بڑھا دی گئی، اور نعمت پر شکر ادا کیا تو نعمت قائم بھی رہی۔ اللہ فرماتا ہے لَأَزِيدَنَّكُمْ، میں اضافہ بھی کر دوں گا۔ لیکن ہمارا معاملہ الٹ ہے، ہمیں جہاں شکر ادا کرنا ہوتا ہے وہاں چپ رہتے ہیں، وقت پاس ہو رہا ہے جی، گزر رہی ہے، اور جہاں ہمیں خاموش رہنا ہوتا ہے وہاں شکوا شروع کر دیتے ہیں، فلاں تکلیف آئی، فلاں پریشانی آئی۔ لیکن ان پریشانیوں کا علاج کیا ہے؟ اللہ کی رضا پر راضی رہنے کا طریقہ سیکھ لیں، اللہ کی رضا پر راضی رہنے کی کوشش کریں، محنت کریں، ہر نعمت پر اللہ کا شکر ادا کریں۔ اور آج جو سبق ہم نے شکر کے حوالے سے سیکھا ہے اس کا پریکٹیکل میتھڈ کیا ہے، آپ کو طریقہ بتا دیا ہے کہ ہر روز رات سونے سے قبل چند لمحوں کے لیے تفکر کریں، یہ ساری نعمتیں جو ملی ہیں اللہ، یہ نہ ہوتی تو زندگی کیسے بسر ہوتی، پانی پینے سے پہلے فوراً نہ پئیں، رک جائیں تھوڑی دیر کے لیے، رک جائیں۔ اور دیکھیے جب شکر ادا کریں گے آپ، پانی پینے سے قبل، کھانا کھانے سے پہلے اور کھانا کھانے کے بعد،
تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بڑا ہی پیارا فرمان ہے. حضور ارشاد فرماتے ہیں جو کھانا کھانے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرتا ہے اللہ اسے دو ثواب دیتا ہے. ایک تو اللہ اسے روزہ دار کا ثواب بھی دیتا ہے اور دوسرا صبر کرنے والے کا ثواب بھی دیتا ہے. تو کھانا کھانے سے قبل بھی شکر ادا کریں، کھانا کھانے کے بعد بھی شکر ادا کریں. امام غزالی رحمتہ اللہ تعالی علیہ اللہ کے ایک نبی کا واقعہ بیان فرماتے ہیں. فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی کہیں جا رہے تھے، رستے میں دیکھا کہ ایک پتھر ہے اور اس پتھر سے پانی نکل رہا ہے، بڑی تیزی سے پانی نکل رہا ہے. اللہ عزوجل نے اس پتھر کو قوت گویائی عطا فرمائی. پتھر نے کہا یہ پانی نہیں ہے، میں رو رہا ہوں. پتھر نے کہا میں رو رہا ہوں. اللہ کے نبی نے فرمایا تو کیوں رو رہا ہے؟ اس پتھر نے کہا کہ جب سے قرآن کریم کی یہ آیت سنی ہے کہ جہنم کی اس آگ سے بچو جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں، اس وقت سے یہ خوف مجھے رلا رہا ہے، میں بھی تو پتھر ہوں، کہیں جہنم کی آگ کا ایندھن نہ بن جاؤں، جہنم کا ایندھن نہ بن جاؤں. کہا اس خوف سے رو رہا ہوں. اللہ کے نبی نے دعا کی، اللہ کے انبیاء کی دعا اللہ کے نزدیک مقبول ہوتی ہے، اس کا رونا ختم ہو گیا. ایک عرصے کے بعد وہی نبی واپس اسی رستے سے گزرتے ہیں، دیکھتے ہیں وہ پتھر پھر رو رہا ہے، اس پتھر سے پھر پانی نکل رہا ہے. اللہ کے نبی نے پوچھا اب کیوں رو رہا ہے؟ اس وقت تو اللہ کے خوف کی وجہ سے رو رہا تھا نا، اب کیوں رو رہا ہے؟ وہ پتھر کہتا ہے اس وقت تو اس لیے رو رہا تھا کہ کہیں جہنم کا ایندھن نہ بن جاؤں، پتھر ہوں، اب اس لیے رو رہا ہوں. کہاں میں پتھر، کہاں اللہ کے نبی کی دعائیں؟ اللہ کے نبی نے مجھ پتھر کے لیے دعا کی، اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے رو رہا ہوں. اس وقت سے رو رہا ہوں کہ اللہ کے نبی نے مجھے دعاؤں کا مستحق ٹھہرایا اور اللہ نے نبی کی دعا مجھے دلائی، اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے رو رہا ہوں. میں کہتا ہوں اگر اس دور کے نبی ایک پتھر کے لیے دعا کریں وہ پتھر شکر میں روتا رہے، ہمارے لیے تو اللہ کا حبیب دعا کرتا ہے امت محمدیہ کے لیے، ہم کیوں نہ شکر ادا کریں؟ ہم اللہ کا شکر ادا کیوں نہ کریں؟ یہ وہ شکر کی نعمت ہے. آئیے ہم ارادہ کر لیں، ہم عادت بنا لیں. یہ دوسری تعلیم تھی آج کی، اور تعلیم نمبر 4 تھی، نسخہ نمبر 4. جب آپ شکر ادا کریں گے ہر ہر نعمت پر، پھر دیکھیے دل میں خوشی کی لہر دوڑے گی، خوشی کی ایک حقیقی خوشحال زندگی کی ایک سکون کی کیفیت پیدا ہوگی، ہمیشہ آپ خوش رہیں گے. اور یہ ساری تعلیمات ابھی تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ذریعے جسم کے تقاضے پورے کرنے کا طریقہ ہم سیکھ رہے ہیں. انشاءاللہ آئندہ نشستوں میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پیار کرنے کا طریقہ کیا ہے، اور اس پیار کے ذریعے روح کو دائمی سکون کیسے ملتا ہے. آج کی آخری تعلیم آپ سماعت فرما لیں، آج کی آخری تعلیم آج کی اس نشست کی، اور یہ پانچویں تعلیم ہے انسان کے جسم کے تقاضوں کی تکمیل کے لیے. پانچویں تعلیم وہ یہ ہے کہ مسکرانے کی عادت بنا لیں، مسکرایا کریں. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ ارشاد فرماتے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بھی مجھے دیکھا مسکرا کر دیکھا. حضور ہمیشہ مسکراتے تھے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدینۃ المنورہ میں جا رہے ہیں، اچانک ایک بیڈوین ایک اعرابی بدو آتا ہے، بڑی تیزی کے ساتھ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سے آتا ہے، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتا ہے، اچانک جھٹکا دے کے آگے آتا ہے، بڑی تیز رفتاری کے ساتھ آگے آتا ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت ایک نجرانی چادر اوڑھ رکھی تھی، اور چونکہ بہت تیزی سے آگے آتا ہے تو اس کے ہاتھ میں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر آ جاتی ہے، اور اپنا ہاتھ چادر سے دور کرنے کے لیے جھٹکا دیتا ہے، جس کی وجہ سے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن پر اس چادر کی رگڑ کا نشان بن جاتا ہے. اب وہ فوراً بڑی تیزی سے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے آتا ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے آتا ہے. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آتا ہے. اب غور کیجئے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تمام پیروں کے پیر ہیں. آج دور حاضر کا کوئی پیر، اب غور کریں، کوئی مرید موجود ہو اور کوئی پیر کے سامنے یوں آئے، اور ہو بھی کوئی عربی بیڈوین ہو، تو وہ مرید اس شخص کا کیا حشر کریں گے؟ لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق دیکھیے، اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جو میرے آقا کے مرید ہیں براہ راست، ان کا اخلاق دیکھیے. فوراً آقا کے سامنے آ جاتا ہے، بدو ہے، اور اس تیزی سے آتا ہے گویا کہ کسی نے کوئی حملہ کر دیا ہے، کوئی دشمنوں نے حملہ کر دیا ہے، یا کوئی بڑی ایمرجنسی ہو گئی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آتا ہے، آ کے ایک بات کہتا ہے، یا محمد، یا رسول اللہ بھی نہیں کہتا، ہے اللہ کے حبیب بھی نہیں کہتا، یا محمد، ہے محمد، اللہ نے جو تجھے دیا ہے اس میں سے مجھے دے، اللہ نے جو تجھے دیا ہے اس میں سے مجھے دے.
اب میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رد عمل کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ریاکشن کیا ہے؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے یوں بات کی، ایسے تلخ لہجے میں بات کی، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرانا شروع کر دیا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے لبو پر تبسم کی سجاوٹ نظر آئی، اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا جو مانگتا ہے اسے دے دو، جو مانگتا ہے اسے عطا کر دو. یہ رسالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیار ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کیا اخلاق ہیں؟ میرے آقا ہمیشہ مسکراتے رہے. اور مسکرانے کا فائدہ کیا ہے؟ مسکرانے کے حوالے سے سائیکالوجسٹ نے بھی بہت کچھ لکھا ہے، ایموشنل ہیلتھ کے ماہرین نے بھی بہت کچھ لکھا ہے. اور یہ تو میرے آقا ہم تو مانتے ہیں، لیکن وہ جو نہیں مانتے ان کے لیے، امریکن یونیورسٹی، امریکہ کی ایک معروف یونیورسٹی کینزس یونیورسٹی میں ایک تحقیق کی گئی اور ایک اسٹڈی کی گئی، جس میں انہوں نے مڈ ویسٹرن یونیورسٹی میں انہوں نے 170 پارٹیسپنٹس کو بٹھایا، ان کو بٹھا کر ان کے منہ میں چاپ اسٹکس رکھ دیے تاکہ مصنوعی مسکرات پیدا ہو. منہ میں ان کو یوں رکھا کہ ان کے منہ پر ایک مصنوعی آرٹیفیشل مسکراہٹ پیدا ہو، اور یہ مشاہدہ کیا کہ ان کے ہارٹ ریٹس کو دیکھیں اور ان کے سٹریس لیولز کو مانیٹر کیا جائے، اور دیکھا جائے کہ کیا مسکرانا ان کے دل پر کچھ اثرات مرتب کر رہا ہے یا نہیں کر رہا. وہ کہتے ہیں 170 پارٹیسپنٹس کو دیکھا اور ان کو مسکرانے پر مجبور کیا، یوں ان کے منہ کو ایسے کر دیا کہ وہ مصنوعی مسکرا، دل میں کوئی خوشی نہیں ہے لیکن مصنوعی مسکراہٹ پیدا کی، کہ مصنوعی مسکراہٹ کے بھی کیا کچھ دل پر اثرات مرتب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. وہ کہتے ہیں حیرت انگیز نتیجہ ہم نے اخذ کیا، ہم نے ان کے ہارٹ ریٹس کو اور ان کے سٹریس لیولز کو میجر کرتے ہوئے دیکھا، اور یہ ڈسکوری کی کہ جس طرح جب انسان خوش ہوتا ہے نا تو خوش ہونا انسان کو مسکرانے پر مجبور کر دیتا ہے، انسان جب خوش ہوتا ہے تو خوشی انسان کو مسکرانے پر مجبور کر دیتی ہے. کہا کہ اس کا اپوزٹ افیکٹ بھی ہے، ایک تو جب انسان خوش ہوتا ہے تو خوشی کی علامت کیا ہے؟ خوشی انسان کو مسکرانے پر مجبور کر دیتی ہے. کہا عین اسی طرح جس طرح خوشی انسان کو مسکرانے پر مجبور کر دیتی ہے، کہا اگر انسان غمگین ہو، پریشان ہو، مسکرانا شروع کر دے، مسکرانا انسان کو خوش ہونے پر مجبور کر دیتا ہے، مسکرانا انسان کو خوش کر دیتا ہے. آپ کہیں جا رہے ہیں، کسی گاڑی میں آپ سفر کر رہے ہیں، ٹریفک ہے بہت زیادہ، اور آپ دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ ازدحام اور ہجوم کی وجہ سے اچانک ہمارے ذہن، ویسے ہی ہمارے منہ پر 12 بجے ہوتے ہیں بلا وجہ، ویسے ہی غصہ کرتے ہیں، حالانکہ غصے کی کوئی وجہ بھی نہیں ہوتی. لیکن رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کیا ہے؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کیا ہے؟ مسکرانا سیکھ لیجئے. آپ گاڑی میں جا رہے ہیں، دیکھیں آپ دیکھتے ہیں کہ گاڑی میں ازدحام کی وجہ سے آپ کہتے ہیں کس طرح کام پر پہنچوں گا، جلدی پہنچوں، جلدی یہ رش ختم ہو. تو آپ تھوڑی دیر کے لیے، بجائے اس کے کہ آپ کے چہرے پر غصے کے علامات نمایاں ہوں، تھوڑی دیر کے لیے مسکرائیں، وہ مسکراہٹ آپ کے دل میں خوشی پیدا کر دے گی، آپ کو خوش کر دے گی. اس حوالے سے 6 بینیفٹس سائیکولوجیکل سائنسز کے ماہرین نے لکھے ہیں کہ 6 فوائد ہیں مسکرانے کے. پہلا فائدہ یہ ہے مسکراہٹ کا، پہلا فائدہ یہ ہے کہ مسکرانا آپ کے موڈ کو بدل دے گا. مسکرانے کی عادت بنائیں، خوشی ہو نہ ہو مسکرائیں، مسکرانا آپ کے موڈ کو بدل دے گا. آپ کا موڈ خراب ہے، مسکرائیں، آپ کا موڈ بدل جائے گا. مسکرانے کا دوسرا فائدہ یہ ہے کہ مسکرانا نہ فقط آپ کو خوش کرتا ہے بلکہ وہ لوگ جو آپ کے دوست ہیں، وہ جو آپ کے قریب ہیں، آپ کے رشتہ دار ہیں، آپ کے چاہنے والے ہیں، مسکرانا جس طرح آپ کے دل میں خوشی پیدا کرتا ہے اسی طرح آپ کے دوستوں کو بھی خوش کر دیتا ہے. یعنی ایک مطمئن قلب رکھنے والا شخص جب مسکراتا ہے نا تو وہ خود نہیں مسکراتا، جب وہ مسکراتا ہے تو اس کی مسکراہٹ سے پورا ماحول مسکرانا شروع کر دیتا ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں اسمائلنگ از کنٹیجس، یہ ایک متعدی چیز ہے، یہ ایک انسان تک محدود نہیں رہتی. یہ انسان جو مسکراتا ہے تو وہ دوسروں کو بھی مسکرانے پر مجبور کر دیتا ہے، خود وہ خوش رہتا ہے، دوسروں کو بھی خوش کرتا ہے. مسکرانے کا تیسرا فائدہ کیا ہے؟ اس کے بینیفٹس سماعت فرما لیں. اسمائلنگ بوسٹ یور امیون سسٹم، مسکراہٹ کے ذریعے آپ کا امیون سسٹم مضبوط ہوتا ہے. مسکراہٹ آپ کی بیماریوں سے بھی مقابلہ کرتی ہے، جو شخص مسکراتا رہتا ہے وہ کم بیماریوں میں مبتلا ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ اسمائلنگ لوورز یور بلڈ پریشر، آپ کا بلڈ پریشر کم کر دیتا ہے. آپ کے پاس اگر بلڈ پریشر کی مشین ہے اس کو مانیٹر کرنے کے لیے، تو آپ آج گھر جا کر یہ تجزیہ کر لیں، دیکھ لیں، مشاہدہ کر لیں. آپ تھوڑی دیر کے لیے گھر جائیں، بیٹھیں تھوڑی دیر کے لیے، بیٹھ کر اپنا بلڈ پریشر چیک کریں، پھر تھوڑی دیر کے لیے ریسٹ کریں، ایک منٹ کے لیے فقط مصنوعی مسکراہٹ اپنے چہرے پر سجا لیں، ایک منٹ کے لیے مسکرائیں، اور مسکرانے کے بعد پھر بلڈ پریشر چیک کریں، فرق آپ کو واضح نظر آ جائے گا. مسکراہٹ آپ کے دل میں خوشی پیدا کرتی ہے، مسکرانے کی عادت بنا لیجیے. اس کے علاوہ
Studies have shown that smiling releases endorphins, natural painkillers, and serotonin. ये वो चीजें हैं. Natural painkillers, यहाँ पे pharmacy के students बैठे हुए हैं, doctors बैठे हुए, lecturers बैठे हुए हैं, ये जानते हैं कि ये क्या है. Endorphins, they interact with the opiate receptors in the brain to reduce our perception of pain. हमारे perception of pain का मुकाबला करते हैं. और ये they act similarly to drugs such as morphine and codeine. यानी इंसान जब मुस्कुराता है तो मुस्कुराहट उसके अंदर से endorphins को रिलीज करती है. और जब ये endorphins इंसान के जिस्म के अंदर से रिलीज होते हैं तो इनका फायदा ये होता है कि इंसान के दर्द के perception को खत्म कर देते हैं, एहसास दर्द का खात्मा कर देते हैं. हम टैबलेट्स लेते हैं ना, ड्रग्स लेते हैं ताकि दर्द खत्म हो, मोफिन लेते हैं, कोडिन लेते हैं. तो मुस्कुराना ले लें, हुजूर की सुन्नत ले लें, मुस्कुराने की आदत बना लें. मुस्कुराना आपके अंदर से कुछ ऐसी ताकतें रिलीज करेगा जो आपके दर्द को खत्म कर देंगी और एहसास दर्द को खत्म कर देंगी. और इसके अलावा मुस्कुराने का एक और फायदा भी है. और इसके अलावा डिप्रेशन का मुकाबला, क्योंकि ये जो है ना, ये सेरोटोनिन अल्टरेशंस इन सेरोटोनिन levels in the brain, they may affect mood. Some antidepressant medications affect the action of serotonin, i.e. they are used to treat depression. ye jo ek taqat insaan ke andar se nikalti hai, ye kya karti hai, iske levels mein jo tabdili paida hoti hai, ye depression ka muqabla karti hai. antidepressant medication lene ke ilawa aap yun kar le, muskurane ki aadat bana le, muskurana aapko khush kar dega, depression dur ho jayega. मुस्कुराने की आदत, जरा मुस्कुराएं, थोड़ा सा तो मुस्कुराएं. इतना कुछ मुस्कुराने के लिए हवाले से कहा है, मुस्कुराएं. और अल्हम्दुलिल्लाह ये मुस्कुराना सुन्नत है. मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है, तबस्सुमुका फी वजही अखीका लक सदका. मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, तेरा किसी को देखकर मुस्कुराना, तेरा किसी दोस्त को, अपने भाई को देखकर मुस्कुराना तेरे लिए सदका है. ये मुस्कुराहट एक सदका है, क्योंकि जिस तरह किसी को आप सदका देते हैं, वो भूखा है, उसकी भूख मिटाकर उसकी परेशानी दूर करते हैं ना, परेशानी दूर करते हैं, वो खुश हो जाएगा. तो भूख मिटाकर खाना देकर किसी को इंसान खुशी करता है. इसी तरह जब इंसान मुस्कुराता है तो आपका मुस्कुराना उसको खुश करेगा, ये भी सदका है, क्योंकि खुशी ही तो बांटनी है. और फिर मुस्कुराने का छठा बेनिफिट, स्माइलिंग लिफ्ट्स योर फेस एंड मेक्स यू लुक यंगर. आपके ये जो मसल्स है ना मुस्कुराहट के साथ, जिस्म के चेहरे के मसल्स ऐसे एंगेज होते हैं, आपका फेस लिफ्ट होता है एंड यू अपीयर यंगर, आप यंग लगते हैं. मुस्कुराहट की ये फायदे हैं. तो आदत बना लें आज के बाद. आज के बाद खुश रहना चाहते हैं, दिल में कोई खुशी हो ना हो, मस्नूई मुस्कुराहट भी चेहरे पर सजा लें. इंशाल्लाह उस मुस्कुराहट की बरकत से आप देखेंगे दिल में खुशी पैदा होगी. और ये मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी सुन्नत है. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे अमल करने की कोशिश करें, हर वक्त मुस्कुराते रहें, हर वक्त लबों पर मुस्कुराहट की सजावट हो, तबस्सुम की सजावट हो. और फिर इंशाल्लाह आइंदा आने वाले लेक्चर्स में हम आपको बताएंगे, ब्रीदिंग टेक्निक्स बताएंगे और वर्जिश के फवायद बताएंगे, सर्किट ट्रेनिंग के फवायद बताएंगे कि किस तरह ब्रीदिंग की मुख्तलिफ टेक्निक्स के जरिए, किस तरह जिक्र पासे अनफाज के जरिए, और उस जिक्र पासे अनफाज का वनफख्तु फीही मिन रूही के साथ क्या ताल्लुक है, वो ताल्लुक भी बताएंगे. और आपको बताएंगे कि किस तरह मुख्तलिफ तरीकों से हमारे असलाफ ने जो ब्रीदिंग की टेक्निक्स बताई हैं, उस तरह इंसान खुश रहना कैसे सीख सकता है. ये इंशाल्लाह आइंदा आने वाली नशिस्तों में हम इंशाल्लाह इस पर भी तफसीली कलाम करेंगे. और इसके अलावा मुख्तलिफ चीजें, ऐसे ऐसे पॉइंट्स जो शायद आज से कबल आपने नहीं सुने होंगे, और आप देखेंगे कि इंसान इस बात को आज तक मुसलमान समझ ही नहीं पाए. मुसलमान समझते हैं इस्लाम कोई बोरिंग मजहब है. नहीं, जो मुसलमान होता है, इस्लाम लाता है, उसे अल्लाह अज़्ज़ोजल खुशियां अता फरमाता है, उसे अल्लाह अज़्ज़ोजल सुकून अता फरमाता है. आज का विर्द लिख लीजिए, आज की औराद में से एक विर्द जो हम हर हफ्ते हर नशिस्त में आपको देते हैं. जब भी कोई नया कारोबार शुरू करें, नई बिजनेस की इब्तदा करें, नई गाड़ी लें, नया मकान लें, उसमें मुंतकिल होने से कबल, नए कारोबार शुरू करने से कबल, नई गाड़ी ले रहे हैं या नए यूनिवर्सिटी में, नए ईयर में जा रहे हैं, नई क्लास में जा रहे हैं, तो 46 मरतबा इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, सूरतुल क़द्र 46 टाइम्स ये पढ़ने की आदत बना लें. हर नया काम शुरू करने से कबल, नए घर में मुंतकिल हो रहे हूं तो 46 मरतबा सूरतुल क़द्र पढ़ लें. नया कारोबार शुरू करने वाले हैं, नई जगह ली है, नई बिजनेस ली है, तो 46 मरतबा सूरतुल क़द्र पढ़ लें
وہ کاروبار جس طرح آپ چاہتے ہیں ویسے ہی اللہ تعالیٰ اس میں آپ کو کامیابیاں عطا فرمائے گا. یہ آج کی اس خوبصورت بزم کا ورد ہے. اگر اس پروگرام کے حوالے سے فیڈ بیک آپ دیں گے تو کیو ٹی وی کا ای میل ایڈریس بھی موجود ہے اور اسی اسکرین کے نیچے میرا ذاتی ای میل. براہ راست آپ مجھ سے کچھ کوشچن کرنا چاہتے ہیں تو اسکرین کے نیچے peersaqib@live.com peersaqib@live.com پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ تعالی آپ کے سوالات کے جواب دیے جائیں گے. اللہ عز و جل ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے ذریعے خوش رہنے اور خوشیوں کا پرچار کرنے اور لوگوں کو خوش رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. یا نبی سلام.